السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي زدني علما آمين يا رب العالمين. पिछली क्लास में हमने ये बाब नया शुरू किया था क़ज़ाए हाजत के आदाब का बयान, और बस थोड़ी सी हदीस पढ़ी थी। बस एक दफ़ा हम इसको देखते हुए गुजरेंगे और फिर इंशाल्लाह आगे चलते हैं। पहली हदीस हमने पढ़ी थी, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो अंगूठी थी जिस पे मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ था, जब वो वॉशरूम मतलब वो बैतुल खला जाते तो वो उतार देते थे, ठीक है। और इससे हमें ये पता चला था कि कोई ऐसी चीज़ जिस पे अल्लाह का नाम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम या कुरान की कोई आयत लिखी हो, वो ऐसी जगह पर लेकर नहीं जाना चाहिए बैतुल खला वगैरह में। उसके बाद अगली हदीस दुआ के बारे में थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल खला जाते थे तो ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, ठीक। तो अल्लाह ताला, मैंने कहा था कि इंशाअल्लाह सब बच्चों को भी आदत डाल लें और हम सब भी इंशाअल्लाह ज़रूर इस दुआ को पढ़ें। ये भी एक आदाब में से एक अदब है। उसके अलावा अगली जो हदीस थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी खिदमत लिया करते थे, अपने से छोटे उम्र में हो या रुतबे में, तो उनसे खिदमत लेना उसमें कोई हर्ज नहीं है। और यहाँ पे अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बात भी हुई थी कि वो हालांकि गुलाम नहीं थे, लेकिन उनकी वालदा ने उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए। तो वो पानी वगैरह उठा के वुदू का, या जब आपने मतलब बैतुल खला जाना होता था तो वो साथ चलते थे पानी लेके। ये हमने पढ़ी। और फिर अ, हाँ, यहीं तक पढ़ा था हमने। अब अगली हदीस पे चलते हैं। ये 3-4 हदीसें हम पढ़ पाए थे, पिछली क्लास बहुत छोटी-सी थी। अगली हदीस है अन मुगीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल। मुगीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं, कहते हैं, क़ाल ली, कहा मुझसे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, खुज़, पकड़ो, अल इदावती, अल इदावता यानी पानी का बर्तन, यानी पानी का बर्तन साथ लेके जो फंतलका, फिर चले, वाहिद का सीगा है, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले, हत्ता, यहाँ तक के, तवारा अन्नी, वो छुप गए मुझसे, फक़दा हाजतहु, फिर आपने अपनी हाजत पूरी की। मुत्तफ़क़ुन अलैह की हदीस है ये, यानी इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम दोनों ने इसको रिवायत किया है। तो यानी वो पानी साथ लेके चलते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत के लिए इतनी दूर चले गए कि उनकी नज़रों से ओझल हो गए। इसका मतलब है, यानी इस हदीस से फ़ायदा ये हमें मिलता है, समझ आती है बात, कि क़ज़ाए हाजत के लिए यानी दूसरों की नज़रों से ओझल होना ज़रूरी है। अब फिर वही बात है कि हमारे लिए आसानी ये है कि घरों में टॉयलेट्स हैं। ये उस वक़्त की बात थी जब बैतुल खला घरों में नहीं होते थे और बाकायदा कोई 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 कमरा, कोई इमारत नहीं होती थी उनके लिए, खुली जगह पे क़ज़ा हाजत पूरी होती थी, क़ज़ा हाजत होती थी, ठीक है। लेकिन अभी भी अगर कहीं सफ़र में है, कहीं बाहर है इस तरह से, और कभी ज़रूरत पड़ जाए तो इस चीज़ का ख़्याल रखना चाहिए। कोई ओट हो या कोई मतलब छुप जाए जहाँ वहाँ बंदा, इस तरह की जगह हो। अच्छा, अगली हदीस है अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तक़ुल लाइनैनी, इत्तक़ू, बचो, लाइनैन, लाइन यानी लानत वाली, और लाइनैन तस्निया का सीगा है, ठीक है, दो लानत वाली। इत्तक़ू लाइनैनी, दो लानत वाली चीज़ों से या लानत का सबब बनने वाली चीज़ों से बचो। अल्लज़ी, वो जो, यतखल्ला फ़ी तरीक़िन नासी, जो एक लोगों के रास्ते में, यानी औ फ़ी ज़िल्लिहिम, या फिर उनके, ज़िल किसको कहते हैं, साये को कहते हैं, या फिर उनके साये में, यानी दो लानत का सबब बनने वाली जगहों से, दो या लानत का सबब बनने वाली चीज़ों से बचो, ठीक है। और वो क्या है? एक वो जो यतखल्ला फ़ी तरीक़िन नासी, लोगों के रास्ते में, यतखल्ला
یعنی یتخلا یعنی جو تخلیہ کرتا ہے، یعنی جو خلوت کرتا ہے، یعنی بیت الخلا بنا لیتا ہے، ٹھیک ہے نا. ہم نے دیکھا تھا پچھلی کلاس میں کہ خلا کا مطلب یہ ہے کہ خلوت ہوتی ہے، وہاں پہ کچھ نہیں ہوتا، وہاں پہ تنہائی ہوتی ہے بیت الخلا میں، اسی لیے اس کو بیت الخلا کہا جاتا ہے، رائٹ. تو یعنی تو وہ جو بیت الخلا بنانا ہے، یا جیسے یعنی قضائے حاجت کے لیے بیٹھنا ہے، کہاں پر؟ 2 جگہوں پر، فی طریق الناسی لوگوں کے راستوں میں، او فی ظلہم یا ان کے سایوں میں، یعنی ایسی جگہ جو لوگوں کا راستہ ہو، جہاں سے عام گزرگاہ ہو، لوگ آتے جاتے ہوں، وہاں پر قضائے حاجت کرنا یہ لعنت والی چیز ہے. اور دوسری سایوں میں، یعنی یہ کوئی سایہ دار جگہ ہے، کوئی بھی، چاہے وہ دیوار کا سایہ ہے یا کچھ ایسا ہے، درخت کا سایہ ہے، ٹھیک ہے، جہاں پہ لوگ رکتے ہیں آرام کرنے کے لیے. تو ان 2 جگہوں پہ قضائے حاجت سے بچو، کیونکہ یہ لعنت والی چیز ہے. یعنی وزادہ ابو داود عن معاذ، اور ابو داود رحمہ اللہ نے معاذ رضی اللہ عنہ سے اس بات کا، یعنی ان سے روایت کر کے اس بات کا اضافہ کیا ہے. والمواردی واللفظ والمواردی، یعنی جو انہوں نے 3 الفاظ، انہوں نے 3 جگہیں بتائی ہیں. انہوں نے کہا اتقوا الملاعین، اب یہ جمع ہو گیا، ٹھیک ہے، ملاعینین، اللاعینین تسنیہ تھا، اور ملاعینہ جمع ہو گیا کہ ملاعینہ ثلاثہ، 3 لعنت والی چیزوں سے بچو. البراز فی المواردی، یعنی گھاٹوں پر، موارد گھاٹ جہاں وارد ہوا جاتا ہے، اور وقارع الطریق، اور شاہراہ عام پر، یعنی جو عام گزرنے کا راستہ ہوتا ہے، وذلی، اور سایوں میں، یعنی جو عام گزرنے کا راستہ اور سایہ تو اوپر والی حدیث میں بھی تھی، یہاں پہ موارد کا اضافہ ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ موارد میں بھی قضائے حاجت سے پرہیز کرو. موارد کیا ہے؟ گھاٹ، یعنی جہاں پانی جمع ہوتا ہے نا. گھاٹ کیا ہوتا ہے؟ جہاں پہ پانی جمع ہوتا ہے، اور پھر وہاں سے مطلب وہ مختلف، یعنی جیسے مجھے یاد ہے کہ کپڑے وغیرہ دھونے کے لیے گھاٹ پہ جاتے تھے، کہ وہاں پانی جمع ہے تو اچھے سے وہاں پہ دھل جائیں گے، ٹھیک ہے، یعنی وہ بھی استعمال ہی ہوتی تھی. اب یہاں یہ بھی اب اس طرح کتنی چیزیں یہ استعمال میں نہیں ہونے والی، رائٹ. یعنی کپڑے بھی سب اپنے گھروں میں ہی دھوتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ وہ ایسی کوئی بھی جگہ جہاں لوگ جمع ہوتے ہیں، جہاں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، چاہے وہ گھاٹ ہے، پانی کی جگہ ہے، یا سائے کی جگہ ہے جہاں آرام سے بیٹھتے ہیں، یا ویسے گزرگاہ ہے، راستہ ہے، تو وہاں پہ قضائے حاجت سے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ لعنت کا سبب ہے، اللہ کی رحمت سے دوری ہے، کیونکہ اس میں عوام الناس کو تکلیف ہوتی ہے، گندگی لگ سکتی ہے، بدبو ہوگی، مطلب مغلازت ہوگی، ٹھیک ہے. تو اس طرح سے اس لیے اس چیزوں سے، ان چیزوں سے منع کیا گیا ہے. وَأَخْرَجَ طبرانی رحمہ اللہ جو ہیں، انہوں نے روایت کیا ہے عن قضاء، یعنی النہی عن قضاء الحاجت تحت الاشجار. حدیث ابن عمر بسند ضعیف، یہ بھی ضعیف سند کے ساتھ ابن عمر، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں طبرانی، کہ اس میں انہوں نے کہا کہ منع کیا گیا ہے قضائے حاجت سے تحت الاشجاری، درختوں کے نیچے، مثمرہ، ثمر والے، یعنی جو پھل دیتے ہیں، پھلدار درختوں کے نیچے، وضفۃ النہر الجاری، اور جاری و ساری نہر کے کنارے پر بھی قضائے حاجت نہ کرے، اس سے بھی منع کیا. پھر وہی بات، ٹھیک ہے، کہ پانی، نہر جاری ہے تو ظاہر پانی استعمال کریں گے لوگ، اور درخت ایسا جو پھل دیتا ہے تو اس سے بھی، یعنی پھل نیچے اگر گر جائیں گے تو وہ خراب ہوں گے گندگی کی وجہ سے، اور ویسے بھی مطلب وہ ایسے سایہ دار نہیں ہے کہ لوگ وہاں آرام کرتے ہیں، لیکن چونکہ پھل دار ہیں اور پھل لینے کے لیے لوگ جا بھی سکتے ہیں خود اتارنے کے لیے، اور اگر مطلب خود گر جائیں تو بھی گندگی میں گریں گے اگر گندگی نیچے ہے تو، اس لیے. حالانکہ سند اس کی ضعیف ہے، لیکن چونکہ اس میں بات جو ہے وہ بالکل یعنی عین سمجھ کے مطابق ہے، تو اس لیے یہ اس کو لینے میں حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور ادب کے باب سے ہے نا، آداب ہیں یہ، تو آداب میں مطلب کوئی نہ ہمارا عقیدہ انوالو ہے نہ کچھ اور، تو اس لیے پھر ضعیف حدیث سے بھی وہ استفادہ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے.
تو بہرحال یہ اسی کی ڈیٹیل ہے، میرا خیال ہے جانے کی ضرورت نہیں ہے اتنی ڈیٹیل میں نے بتا دیا آلریڈی الحمدللہ کہ اس کی کیا وجہ ہے، کیوں منع کیا گیا ان جگہوں سے. ٹھیک ہے، اگر شارٹلی دیکھیں تو 5 چیزیں ہو گئی جو یہ مختلف روایات کو ایڈ کر کے تھا، 3-4 جو ہم نے ڈفرینٹ ان سے پڑھی. ایک یہ کہ عام راستہ جو عام چلنے کا راستہ ہے، دوسرا سایہ دار درخت کے نیچے، تیسرا پانی کے گھاٹ پر، چوتھا پھلدار درخت کے نیچے، اور پھر رواں دواں نہر کے کنارے پر بھی. ٹھیک ہو گیا، تو یہ سارا منع ہے یہ ان جگہوں پر. یہ معاذ جو تھے جو آیا تھا حدیث میں، معاذ کون ہے ان کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں. معاذ رضی اللہ عنہ انصاری تھے، قبیلہ خزرج سے ان کا تعلق تھا، بڑے معزز اور بزرگ فقہا صحابہ کرام میں سے تھے. بیعت عقبہ اور غزوہ بدر میں شریک ہوئے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو یمن کا والی بنایا تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو عبیدہ بن جراح کے بعد شام کا ولی مقرر کیا. تو پتہ چلتا ہے کتنی عظیم ہستی تھے یہ. اور 17 ہجری میں جب تعاون میں، اور ایک قول کے مطابق 18 ہجری میں انہوں نے وفات پائی. اس وقت ان کی عمر 38 ایئرز تھی. اگلی حدیث میں چلتے ہیں. عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا تغوت الرجلان، جب دو آدمی قضاء حاجت کریں، فلیتوارا، بس چاہیے کہ وہ چھپ جائیں، کل واحد منہما عن صاحبہ، ان میں سے ہر کوئی، ان دونوں میں سے ہر اپنے ساتھی سے. ٹھیک ہے، ولا یتحدثا، اور وہ دونوں بات نہ کریں. یتحدث تا بھی آ گیا نا اس میں، تو اس کا مطلب ہے آپس میں ایک دوسرے سے بات نہ کریں. فإن اللہ یمقت علی ذلک، بس بے شک اللہ تعالی یمقت یعنی ناراض ہوتے ہیں، علی ذلک اس بات پر، ایسے فعل پر اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. کیا پتہ چلا کہ اگر دو لوگ اکٹھے بھی ہیں، سفر میں جا رہے ہیں یا ویسے ہی قضاء حاجت کے لیے اکٹھے نکلے ہیں، تو اب یہ نہیں کہ چونکہ وہ اکٹھے تھے تو دونوں پاس پاس بیٹھ جائیں قضاء حاجت کے لیے، نہیں. ان کو چاہیے کہ ایک دوسرے سے اوجھل ہو جائیں، کوئی اوٹ ہو بیچ میں تو کوئی کسی چیز کی اوٹ کر لیں، ورنہ تھوڑا دور ہو کے کہ ایک دوسرے کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں، اور پھر آپس میں کوئی بات بھی نہ کریں. یعنی ویسے بھی جب انسان برہنہ حالت میں ہے تو بات چیت کرنا پسندیدہ ہرگز نہیں ہے، یعنی اس سے منع کیا گیا ہے. اور پھر یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں اس سے. ٹھیک ہے، یعنی ظاہر ہے کہ جو سطر ہے وہ ایک دوسرے سے چھپانا واجب ہے. ٹھیک ہے، اس وجہ سے. اور پھر بولو برات کے وقت باہم گفتگو کرنا بھی حرام ہے، اس لیے ایسے فعل پر اللہ تعالیٰ حرام ہے. دیکھیں، منع نہیں، صرف حرام کہا گیا ہے. کیونکہ آگے کیوں حرام کہا گیا ہے؟ کیونکہ آگے یہ بات آگے نا کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے اس سے. تو ظاہر ہے جو اللہ کی ناراضگی ہے پھر وہ چھوٹی بات تو نہیں ہے، تو اس کا فعل جو ہے، ایسا فعل جس پہ اللہ ناراض ہوتا ہے، اس کو حرام قرار دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں اگر یہ فعل خالی مکروہ ہوتا تو پھر اتنی سخت وعید کی ضرورت نہیں تھی. ایسے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کا جواب چھوڑنا بھی عملاً ثابت ہے، جو اس کا یعنی سلام کا جواب دینا واجب ہے. لیکن ایسے موقع پر جب آپ قضاء حاجت میں مصروف ہیں تو سلام کا جواب بھی نہیں دینا، یعنی بولنا اتنا سخت منع ہے. ٹھیک ہے، اگلی حدیث پہ چلتے ہیں. عن ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا یمسن احدکم ذکرہ بیمینہ، تم میں سے کوئی اپنا ذکر نہ چھوئے، یعنی شرمگاہ نہ چھوئے، بیمینہ دائیں ہاتھ سے، وہو یبول، جبکہ وہ پیشاب کر رہا ہو، یعنی پیشاب کرتے وقت دائیں ہاتھ سے اپنے شرمگاہ کو نہ کوئی تم میں سے چھوئے. اور یہ شدید منع ہے، یعنی یمسن نون مشدد جب آ جاتا ہے تو یہ زوردار تاکید ہوتی ہے. ٹھیک ہے، زوردار منع کیا گیا یہاں پہ کہ بالکل نہ چھوئے. ولا یتمسح من الخلاء بیمینہ، اور قضاء حاجت کے بعد سیدھے ہاتھ سے استنجا بھی نہ کرے. ٹھیک ہے، یتمسح من الخلاء، من الخلاء یعنی جب قضاء حاجت سے بیت الخلاء سے جب واپس آئے تو وہ دایاں ہاتھ استعمال نہ کرے، یعنی واپس آئے نہیں، یعنی وہاں پر جب ہے تو دایاں ہاتھ استعمال نہ کرے، یعنی استنجا نہ کرے. ولا یتنفس فی الاناء، اور نہ ہی
यतनफ़्फ़स यानी नफ़्फ़सा सांस लेने को कहते हैं, फिल इनाई बर्तन में, और ना ही बर्तन में सांस ले, ठीक है, यानी पानी पीते वक्त। यानी 2-3 अलग-अलग चीजें हैं जिनको मना किया गया है। एक तो पेशाब करते वक्त दाएं हाथ से, राइट हैंड से अपना शर्मगाह को ना छुएं, जाहिर है वो गंदा हो जाएगा, और उसी से तो फिर आपने वो पानी वगैरह पकड़ना या जो भी, तो वो भी गंदा होगा, ठीक है। और फिर दूसरा के कज़ाए हाजत के बाद यानी राइट हैंड से इस्तिंजा करने से भी मना किया है। जो क्लीनिंग करनी है, अपने जिस्म को साफ करना है, वो भी लेफ्ट हैंड से ही करना है। और पानी पीते हुए बर्तन में सांस नहीं लेनी है। अगर सांस लेनी है तो बर्तन को हटाएं मुंह से, और फिर सांस लेके फिर दोबारा बर्तन मुंह से लगा लें, ठीक है। ये मुस्लिम की इस मुतफ़क़्क़ुन अलैह है बल्कि, और जो अल्फाज हैं वो मुस्लिम के हैं। इमाम मुस्लिम ने अल्फाज ये वाले बयान किए, वैसे हदीस मुस्लिम में भी है और बुखारी में भी है, ठीक है। जी। यहाँ पर भी वही बात है कि दायाँ हाथ, हम पहले भी पढ़ा आए हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दायाँ हाथ को पसंद करते थे शरफ के कामों के लिए, ठीक है ना? यानी तकरीम और तशरीफ वाले जो काम हैं वो राइट हैंड से करते हैं, और जो बाकी दूसरी चीजें हैं वो लेफ्ट हैंड से करने के लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मना कर दिया गया, और यानी हराम है, ऐसा करना हराम है। ये हराम की कैटेगरी में इसको लेके आए हैं। और दूसरी बात ये कि जो पानी पीते हुए बर्तन में सांस लेना है, ये भी मतलब ज़ाहिर है वैसे भी नुकसानदेह है, और मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी इट्स नॉट हेल्दी कि वहाँ पे हम सांस पिएँ। वैसे भी ज़ाहिर है जब इंसान बर्तन उतारेगा मुँह से तो वो थोड़ा सांस ले लेके पिएगा, वैसे भी उसके लिए सही है, एकदम से पीना नुकसानदेह है। अन सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाला लक़द नहाना, हमें मना किया, मना किया और ना हमें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बेशक मना किया, किस बात से? अन नस्तक़बिल अल-क़िबलता, कि हम इस्तक़बाल का मतलब होता है फेस करना, ठीक है। इस्तक़बाल करना क्या होता है? यानी किसी को वेलकम करना, और वेलकम ज़ाहिर है उसकी तरफ मुँह करके ही किया जाता है ना। तो क़िबला का लफ्ज़ भी वहीं से है कि जिसकी तरफ मुँह किया जाता है। अन नस्तक़बिल क़िबलता बिग़ाइतिन, कि हम क़िबला की तरफ मुँह करें, बिग़ाइतिन यानी क़ज़ाए हाजत के वक़्त, औ बौलिन या पेशाब के वक़्त, औ अन नस्तंजिया या ये कि हम इस्तिंजा करें, बिल यमीनी दाएँ हाथ से, राइट हैंड से अपनी बॉडी को साफ करना पेशाब पाखाना वगैरह के बाद, इससे भी मना किया। औ औ न अन नस्तंजिया या हम इस्तिंजा करें बि अक़ल्ल मिन सलासति अहजारिन, 3 पत्थरों से कम में। औ अन नस्तंजिया या हम इस्तिंजा करें बिरजीअन, गोबर से, औ आज़मिन या हड्डी से। अ, हाँ, गोबर यानी लीद, यानी जो जानवरों का पखाना है ना, उसको गोबर कहते हैं। यानी गाय के पखाने को गोबर कहते हैं, और लीद यानी वही जो बकरी या ऊँट वगैरह का है, ठीक है? मतलब उनके जानवरों का पखाना मतलब आ गया लफ्ज़, और आज़मीन हड्डी से, ठीक है? तो अब इसमें किन चीज़ों से मना है, वो देख लेते हैं। एक तो क़ज़ाए हाजत के वक़्त, यानी पखाना करते वक़्त या पेशाब करते वक़्त किबला की तरफ मुँह करना, इससे मना किया है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और किसी चीज़ से मना किया है? राइट हैंड से इस्तिंजा करने से मना किया है। और तीसरी चीज़ क्या है कि 3 ढेलों से कम में इस्तिंजा करें, ठीक है? यानी 3 कम से कम 3 ढेले इस्तेमाल करें इस्तिंजा करते हुए। और चौथी चीज़ के गोबर, लीद या हड्डी से इस्तिंजा नहीं करना, इससे भी मना किया है। थोड़ा-सा उसको किया भुना कर फिर कर नहीं और रहने दो। डाला? रहने दो, वॉलीबॉल डालेंगे बाद में। बस थोड़ी देर उसको भूनो, 1-2 मिनट, और फिर पानी डालेंगे। पानी गरम कर लूँगा मैं। बस इसमें डिप हो जाना अंदाज़े से। सॉरी। जी। तो ये इन चीज़ों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, ठीक है? और हमें मतलब बाकी तो चीज़ें पता है, ज़ाहिर है कि वो राइट हैंड, अभी बात हुई कि राइट हैंड नहीं इस्तेमाल करना इस्तिंजा के लिए, ठीक है? शर्फ़ वाले कामों के लिए राइट हैंड, और दूसरा क़िबला की तरफ मुँह नहीं करना, ये उसके यानी क़िबले की ताज़ीम के लिए है।
اور جو 3 ڈھیلوں سے کم 3 ظاہر ہوں گے تو پھر یہ شیورٹی ہو جائے گی کہ پاکیزگی حاصل ہو گئی ہے نا. پہلے ڈھیلے سے استعمال کر کے پھر ہو سکتا ہے کہ رہ جائے کچھ، پھر دوسرا، اور پھر تیسرے سے شیور ہو جائے گا کہ کوئی گندگی جسم پر باقی نہیں بچی. ٹھیک ہے. اور گوبر تو خود ہی گندگی ہے، اور ہڈی سے ظاہر ہے وہ ہڈی جو ہے وہ مطلب وہ سالڈ ایسی ہوتی ہے، وہ چبھ سکتی ہے، اور ویسے بھی کہتے ہیں ہاں یہی بتایا تھا شاہ صاحب نے کہ مطلب ظاہر ہے کہ یہ بھی نقصان دے سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو ہوں اور پتہ نہیں ویسے کوئی کہتا ہے کہ ہڈیاں جو ہے وہ اس کی جنوں کی خوراک ہوتی ہیں، اس لیے بھی ظاہر ان کو گندا نہیں کرنا چاہیے کہ ہم اس کو استنجا میں استعمال کریں. آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دیٹ، لیکن یعنی ظاہر ہے کہ وہ ویسے مناسب نہیں ہے، ہمیں خود بھی نقصان پہنچ سکتا ہے ہڈی سے. ٹھیک ہے. جو سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کی کنیت ابو عبداللہ ہے، جو حدیث کے راوی ہیں. پہلی حدیث آئی ہے ہماری بک میں ان سے. تو ابو عبداللہ ان کی کنیت ہے. اصل میں ان کا تعلق فارس سے ہے، اسی لیے سلمان فارسی کہتے ہیں ان کو. اور دین حق کی تلاش میں نکلے، بڑی ان کی بھی سٹوری ہے انٹرسٹنگ. تو پہلے یہ نصرانی بن گئے. پہلے تو ظاہر ہے وہاں فارس میں تو وہ آگ کی پوجا ہوتی تھی نا، تو آگ کی پوجا کرنے والے تھے ان کے سارے جو تھے پیچھے سے باپ دادا. خیر پھر جب یہ نکلے تو نصرانی بن گئے، اور پھر وہاں سے مدینہ شفٹ ہوئے، تو پھر مدینہ آتے ہی مسلمان ہو گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے. سلمان الخیران سلمان الخیر ان کا لقب تھا. اسلام میں داخل ہونے کے بعد اسے بڑی اچھی طرح نبھایا. ان کے خلوص اور محبت دین کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں ارشاد فرمایا کہ سلمان ہمارے اہل بیت میں سے ہے. اللہ اکبر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو مدائن یعنی جب وہاں پہ مدائن اس کا پرشین امپائر کا وہ تھا، دارالخلافہ تھا، وہاں کا والی مقرر کیا ان کو. محنت مزدوری کر کے جو کچھ کماتے اسے اللہ کی راہ میں خیرات کر دیتے. 32 ہجری میں وفات پائی، اور ان کی عمر 250 یا 350 برس تھی. یہ مجھے چیک کرنا پڑے گا، I'm sorry. اصل میں یہ باب ہمیں شاہ صاحب نے پڑھایا نہیں ہے اس میں نا، تو یہ میں یہیں سے پڑھ کے بس آپ کو بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے. انشاءاللہ میں اس کو چیک کر کے پھر اگلی کلاس میں بتاؤں گی. اچھا اگلی حدیث کی طرف چلتے ہیں. وَلِلسَّبْعَةِ من حدیث ابی ایوب، حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے ساتوں امام، للسبعۃ ساتوں امام جو ہے وہ روایت کرتے ہیں. لا تستقبلوا القبلۃ بغائط، لا تستقبلوا نہ یعنی رخ کرو، القبلۃ قبلہ کی طرف، بغائط قضاء حاجت کے وقت، او بولن یا پیشاب کرتے وقت، ولا تستبدروها اور نہ ہی اس کی طرف پیٹ کرو. ہاں قبلہ کی طرف لوٹ رہی ہے ضمیر. ٹھیک ہے. ولیکن شرقوا او غربوا، یا لیکن مشرق یا مغرب کی طرف رخ کرو. یعنی مشرق یا مغرب، اس کا مطلب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں یہ بات کر رہے ہیں وہاں پہ قبلہ جو ہے وہ جنوب اور شمال کی طرف ہے. ٹھیک ہے. تو یعنی اگر یعنی نہ تو اس کی طرف منہ کرنا ہے، نہ ہی پیٹھ کرنی ہے. ظاہر ہے کہ پیشاب پخانہ میں ظاہر ہے وہ دونوں ڈائریکشن استعمال ہو رہی ہے، تو یعنی نہ تو منہ اس طرف کرنا ہے، نہ ہی پیٹھ اس طرف کرنی ہے. ٹھیک. قبلے کی طرف. تو اس کے اپوزٹ جو دوسری 2 ڈائریکشنز ہیں اس طرف ظاہر ہے نہ پیٹھ کرنی ہے، نہ اگر شمال کی طرف فار ایگزامپل شمال کی طرف قبلہ ہے کہیں، تو نہ شمال کی طرف منہ کرے بندہ، نہ جنوب کی طرف کرے. ٹھیک ہے نا. تو اس کے اپوزٹ کون سی ہوں گی 2 ڈائریکشن؟ مشرق اور مغرب. تو یہ چونکہ جگہ کا حساب، یہ مشرق اور مغرب مراد نہیں ہے یہاں پہ، ہے نا، کیونکہ کئی ایسے ملک ہو سکتے ہیں جس میں مشرق کی طرف قبلہ ہو، رائٹ. تو وہ جگہ کا مقصد نہیں ہے یہاں پہ. مقصد بتانا یہ مراد ہے کہ قبلہ کی طرف نہ پیٹھ کرنی ہے، نہ منہ کرنا ہے. ٹھیک. اور دوسرے دونوں ڈائریکشنز میں کرنا ہے. اور اس کو ساتوں اماموں نے روایت کیا ہے. یہاں اس میں ایک واقعہ ہے. عبداللہ بن عمر، حضرت جیسے مسلم میں امام مسلم جو صحیح مسلم میں حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی روایت سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے جو میں آپ کو بتا رہی تھی نا ابھی. وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک روز میں اپنی ہمشیرہ حفصہ بنت عمر، حفصہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف بھی تھی، امہات المومنین میں سے بھی ہیں، ان کے حجرہ کی چھت پر کسی ذاتی ضرورت کے لیے چڑھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت فرما رہے ہیں، اور اس وقت آپ کا رخ شام کی طرف تھا اور پشت بیت اللہ کی جانب. مشرق اور مغرب کی طرف رخ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ قضاء
तहज्जुद के वक़्त अपना रुख किबला की तरफ ना करे और ना पुश्त। ये हुक्म तो अहले मदीना के लिए मखसूस है इसलिए कि उनका किबला जुनूब की तरफ पड़ता है, वही बात जो मैं आपको बता रही थी। अच्छा, इसमें जो इस वाली चीज़ है ना कि वो उन्होंने देखा कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त जो थी वो बैतुल्लाह की तरफ थी, यानी क़िबला की तरफ थी, ठीक है? तो इसमें कुछ उलमा कहते हैं कि अगर खुले मैदान में हो ना, खुले मैदान में अगर आप पढ़ रहे हैं, तो वहाँ पर आप ना यानी पीठ करें, ना मुँह करें क़िबला की तरफ, ठीक है? अगर खुला मैदान हो। और घरों में जहाँ आदमी के सामने दीवार वग़ैरह है, तो वहाँ ये हुक्म नहीं है, ठीक है? उसकी दलील ये वाली हदीस है जो अब्दुल्लाह बिन उमर की मैंने कोट की है अभी, ठीक है? मेरा ख़्याल है क्लियर हो गया होगा। लेकिन लेकिन अब अगर मतलब टॉयलेट्स फिक्स हैं जैसे अभी भी हमारे हैं, तो उसमें भी फिर भी यही है यानी एहतियात इसी में है। देखिए अब इख्तिलाफ आ गया ना, एक हदीस में आ गया कि रसूलुल्लाह ने मना किया है कि किबला की तरफ मुँह या पीठ ना करें, ये तो बात वाज़ेह आ गई। लेकिन कुछ एक दूसरी हदीस जो है कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर कह रहे हैं कि मैंने देखा कि आपकी बैक जो थी वो उसकी तरफ थी, बैतुल्लाह की तरफ। तो इसका मतलब है कि वो एक बंद जगह पर थे उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजरे में थे, ठीक है? तो इसका इससे कुछ उलमा कहते हैं कि खुली जगह पर अगर है तो फिर तो लाज़िम ख़्याल रखें उस बात का, और अगर बंद जगह पे है जैसे टॉयलेट्स वग़ैरह के अंदर है तो फिर कोई हर्ज नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ उलमा का एक तबक़ा ये भी कहता है कि उसमें भी अगर एहतियात कर ली जाए तो बेहतर है, ठीक है? अगर फ्लश फिक्स भी लगे भी हुए हैं तो फिर भी ज़रा बैठते हुए, अगर आपको लग रहा है कि क़िबला की तरफ बिल्कुल मुँह है तो बैठते हुए थोड़ा-सा ज़रा सा साइड पे होके बैठ जाएँ, मतलब थोड़ा-सा डायरेक्शन अपनी चेंज कर लें। लेकिन कुछ उलमा का ख़्याल है कि इसमें कोई अगर बंद है जगह तो फिर कोई हर्ज नहीं है, ठीक है? तो ये थोड़ा-सा इख्तिलाफ़ी मसला है। अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अबू अय्यूब इनकी कुन्यत है, इनका नाम खालिद बिन ज़ैद बिन क़ुलैब है। मदीना में तशरीफ़ आवरी के वक़्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी इनके ही यानी इनके घर के सामने जो प्लॉट थी वहाँ पे रुकी, और फिर ज़ाहिर है कि इनके मेहमान बने, अबू अय्यूब अंसारी के मेहमान बने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी तामीर होने से पहले। तो कितनी बड़ी फ़ज़ीलत इनकी है। आपका शुमार अकाबर सहाबा किराम में होता है और ग़ज़वा बदर में शरीक थे। अर्ज़ रोम यानी रोमन एम्पायर के खिलाफ जिहाद करते हुए इन्होंने जाम शहादत नोश किया, और 50 हिजरी में शहादत ये शहीद हुए, और उनकी कब्र दीवार कुस्तुनतुनिया के साए में है। ख़त्म नहीं कर पाए हम अभी भी। मेरा ख़्याल है रुक जाते हैं फिर हम यहाँ पे। इंशाअल्लाह फिर आगे कंटिन्यू करेंगे, अज़ान होने वाली है। चलें इंशाअल्लाह बस रुकते हैं यहाँ पे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैका। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।